अस्सलाम वालेकुम, इसमें फ़ायज़ा एंड वेलकम टू फ़ायज़ा रिएक्शन। आज की जो वीडियो पर जिसमें रिएक्शन में दे रही हूँ ये फिल्म है सज्जन। आइए देखते हैं इस फिल्म के बारे में। Sihir sudah ada sejak zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terkait banyaknya perbuatan buruk, kamu tidak perlu khawatir. Kamu hanya perlu yakin dan percaya atas wahyu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. तुर्की की मशहूर हॉरर फिल्म सीरीज सिजीन, जिसे 2014 के अंदर शुरू किया गया था। वैसे तो बाकी हॉरर फिल्म्स की तरह इस सीरीज को भी इंतहाई खौफनाक सीन्स और सस्पेंस के साथ तैयार किया गया है, जो कि किसी भी कमजोर दिल इंसान के लिए देखना मुमकिन नहीं है। इन सब की कहानी काले जादू और इसकी हीलिंग यानी रुकिया पर बेस करती है, लेकिन 2023 के अंदर इस फिल्म का रीमेक तैयार किया गया जिसका नाम रखा गया है सिजीन। और ये इंतहाई खौफनाक होने के साथ साथ इंतहाई कंट्रोवर्शियल भी है, जिसे एक इंडोनेशियन डायरेक्टर ने तैयार किया है। इस फिल्म का पोस्टर देखते ही अंदाजा हो जाता है कि चाहे फिल्म की रिक्वायरमेंट ही सही, मगर वाज़ेह तौर पर इसके अंदर इस्लाम की तौहीन की गई है। और ये फिल्म बाकायदा शैतानी को ट्रिब्यूट करने के लिए बनाई गई है। यहाँ तक कि जो शख्स भी इसको देखता है वो सैनिक रिचुअल या शैतानी रस्म का हिस्सा बनकर खुद भी जिन्नात के कब्जे में चला जाता है, यानी आपके जिस्म को खौफ, दहशत और खुदा पर बेयकीनी को पैदा कर ऐसी हालत के अंदर ले जाते हैं कि शैतानी जिन्नात आपके जिस्म में दाखिल होकर इस पर कब्जा कर लें और आप बाकायदा इसे खुद अपने आस पास महसूस भी करेंगे। अब इस बात में किस हद तक सच्चाई है ये तो हम वीडियो में आगे जाकर जानेंगे, लेकिन इससे पहले ये जान लें कि इस्लामी तालीमात से ये बात साबित है कि खौफ, अकेले रोने, बहुत ज्यादा हंसने या मुसलसल गुनाहों में पड़े रहना शैतानी जिन्नात को आपके जिस्म पर कब्जा करने की दावत देता है। ये बिल्कुल हकीकत है। लेकिन क्या ऐसा तो नहीं है कि ये फिल्म एक आर्ट की तरह आपके और आपके बच्चों के दिमाग से खेलकर जादू को इनके ज़हन के अंदर एक आर्ट बनाकर पेश कर रहे हो ताकि वो इसके बारे में रिसर्च करें और तजस्सुस में एक बार खुद से इसका हिस्सा बनने की कोशिश करें, जो कि शैतान का तरीका है कि वो आहिस्ता आहिस्ता लोगों को पहले गुनाह का हिस्सा बनाने की कोशिश के अंदर लगा रहता है और बिल आखिर इस चीज के अंदर डालकर इंसान को इतना गुमराह कर देता है कि वो वापसी का तस्वर भी ना कर सके। आइए जानने की कोशिश करते हैं। अगर आप फिल्म के पोस्टर पर गौर करें तो आप वाज़ेह तौर पर ब्लैक मैजिक यानी काले जादू की अलामात को देख सकते हैं, क्योंकि फर्श पर नाउज़ुबिल्लाह कुरान पाक के नुस्खे बिखरे पड़े हैं। एक औरत जो कि पोजेस्ड है यानी जिन्नात का कब्जा है, इसने काले रंग का ऐसा लिबास पहना हुआ है जिस पर बिस्मिल्लाह के साथ साथ आयतुल कुर्सी भी लिखी हुई है, जो कि बज़ाहिर सीधा सीधा कुरान पाक और इस्लाम की तौहीन है। पर अगर हम आर्टिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से अवेयरनेस के तौर पर देखें तो ये हकीकत है कि काले जादू के दौरान शैतान को खुश करने के लिए हर वो काम किया जाता है कि अल्लाह और उसके रसूल, कुरान पाक और खुद इंसान की भी तौहीन करवाई जाए। और इन जादूगरों से शैतान ये सब कुछ इसलिए करवाता है कि वो खुद को इंसानों से बेहतर समझता है। और जादूगरों से ये सब करवाने के बाद शैतानी जिन्नात इंसानों की इनके गलीज मकासद के अंदर किसी हद तक मदद भी करते हैं। और ये तौहीन कुछ इस तरह से हो सकती है कि कुरान पाक को उल्टा पढ़ना, अपने यूरन से कुरान पाक को लिखना, नाउज़ुबिल्लाह, कुरान पाक के नुस्खे को फाड़ कर इसको गंदगी या गलाजत के अंदर डालना, गर्ज किसी भी तरह की अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म की तौहीन करना। और ये तौहीन किसी और से नहीं बल्कि खुद इंसानों के हाथों से करवाना इन शैतानी जिन्नात का मकसद होता है, जो कि ये जादू के वक्त हासिल कर लेते हैं। इस मदद के बदले में वो इंसानों के साथ एग्रीमेंट करते हैं कि आपको इस मदद के बदले में नापाक रहना होगा, गलाजत को खाना पड़ेगा, फहाशी और जिना करके शैतान को खुश करना होगा, वगैरह वगैरह। और सबसे बढ़कर अल्लाह को छोड़कर इंसान से अपनी इबादत करवाना, जो कि सीधा सीधा शिर्क और हराम है। और इसीलिए जादू करने और करवाने वाले दोनों मुर्तद और काफिर हैं। अगर इस फिल्म की कैटेगरी को देखें तो ये एक मजहबी फिल्म भी है जिसका नाम सज्जीन खुद कुरान पाक के अंदर मौजूद है कि ये जहन्नमी लोगों का जहन्नुम के अंदर सबसे आखिरी हिस्सा है, जहाँ पर इनके अमाल एक सजीन नामे रजिस्टर के अंदर मौजूद होंगे। कुरान पाक में इसके बारे में बयान होता है कि बेशक काफिरों के लिखे हुए अमाल सबसे नीची जगह सजीन के अंदर मौजूद है, और तुम क्या जानो कि सजीन क्या है? वो एक लिखा हुआ रिकॉर्ड है, यानी एक नामा अमाल जहाँ पर लोगों के अमाल लिखे जाते हैं। लेकिन सवाल ये है कि आखिर कौन लोग? इसका जवाब अगली आयत के अंदर मौजूद है, जहाँ पर बयान होता है कि इस दिन झूठे लोगों के लिए खराबी है, यानी जहन्नमी लोगों का रिकॉर्ड। और जाहिर है कि जहन्नमी लोग तो जहन्नुम के सबसे आखिरी हिस्से के अंदर मौजूद होंगे, जिसका सबूत सूरह अल-अंबिया की आयत 104 के अंदर मौजूद है कि जिस दिन हम आसमान को लपेटेंगे जैसे सजल फरिश्ता यानी सज्जीन का रिकॉर्ड रखने वाला फरिश्ता नामा अमाल को लपेटता है, और जैसे इसे पहले बनाया था इस कायनात को फिर वैसा ही कर देंगे। ये वादा है हमारे जिम्मे और हम इसको जरूर करेंगे।
اس فلم کی کہانی ایک سچی کہانی پر بیس کرتی ہے اور یہ فلم 28 دسمبر 2023 کو ریلیز کی گئی اور دکھاتی ہے کہ کیسے ایک ینگ لڑکی ایک کپل کو الگ کرنے کے لیے، ان کے درمیان جدائی ڈلوانے کے لیے ایک جادوگر کو پیسے دے کر وہ یہ کام اس کے ذمہ لگاتی ہے کہ اس لڑکے کو جسے وہ چاہتی ہے مگر وہ اس سے شادی نہیں کرنا چاہتا، اس کی بیوی اور تمام خونی رشتہ داروں کو 5 دن میں وہ جنات سے قتل کروا دے۔ اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے وہ اس لڑکی کا ڈی این اے حاصل کرتی ہے اور جادوگر اس کو لے کر ایک قبر کے اندر خود کو بٹھا کر ایک مردہ انسان کی ہڈی کو نکالتا ہے اور اس ہڈی پر انسانی انتڑیوں کو لپیٹ کر یہ کالے جادو کا عمل شروع کرتا ہے اور دیکھتے ہی دیکھتے اس عورت کو جسے مارنا تھا اپنے آس پاس عجیب و غریب قسم کی چیزیں محسوس ہونے لگتی ہیں، عجیب سے خودکشی کے خیال آنے لگتے ہیں۔ پر یہ عورت ان شیطانی وسوسوں سے لڑتی رہتی ہے کیونکہ شیطان چاہے جتنا بھی طاقتور کیوں نہ ہو جائے، یہ جنات آپ کے دماغ میں کچھ بھی ڈال دیں لیکن آپ زبردستی کچھ نہیں کر سکتے۔ اب کہانی کا ٹویسٹ یہ ہے کہ بجائے اس لڑکی کے جسے مروانا تھا، یہ جادو کے بال خود اپنے گھر کے فرد کے غلطی سے جادوگر کو دے دیتی ہے اور یہ عمل شروع ہو کر خود اس کے گھر والوں کو ایک ایک کر کے مارنا شروع کر دیتے ہیں اور اس کے بعد خود اس لڑکی کی باری آتی ہے۔ جس لڑکی کو مروانے کے لیے اس ولن لڑکی نے جادو کروایا تھا وہی اسے اللہ کے کلام سے بچانے کی کوشش کرتی ہے اور ایک مولانا صاحب اللہ کے کلام کے ذریعے اس کا علاج شروع کرتے ہیں کہ ایک آیت الکرسی کی چادر اس پر ڈالتے ہیں جس پر اللہ کا کلام لکھا ہوتا ہے اور ساتھ ساتھ فلم کے اندر دیکھنے والوں کو یہ میسج دیتے ہیں کہ جنات چاہے جتنا بھی طاقتور کیوں نہ ہو جائیں، اللہ کی ذات سب سے طاقتور ہے، صرف اور صرف اس اللہ کی طاقت پر بھروسہ کریں۔ اب سب سے اہم سوال کہ کیا اس فلم کو دیکھنا چاہیے، تو اس کا جواب کنڈیشنز کے ساتھ ہے کہ ہاں بھی اور نہیں بھی۔ اب اس فلم کے پوسٹر اور اس کے ٹریلر کو دیکھ کر لوگوں کا کہنا تھا کہ اس فلم کے نام سے لے کر اس کی تمام سٹوری لائن تک سب کچھ شیطان کو خوش کرنے کے لیے اور انسانوں کو پوزیس کرنے کے لیے بنائی گئی ہے، جس کا ثبوت ہے اس کی ریلیز کے وقت ملیشیا کے ایک سینما کے اندر ہونے والا ایک شیطانی ریچول جس کے دوران اسی طرح کی ایک پوزیسڈ عورت کی ڈیڈ باڈی کے سامنے ایسے ہی کھڑے لوگ دعا کر رہے تھے جیسا کہ فلم کے اندر۔ ملائیشیا کی نیشنل فلم ڈیولپمنٹ کارپوریشن نے کہا کہ یہ اسلامی روایت کے مطابق انتہائی توہین ہے، ایسی حرکتوں کے ساتھ ساتھ اس کے پوسٹر کو بھی فوراً سے بدلا جائے اور اس کے بعد اس کے پوسٹر کو ایک سیکنڈ پوسٹر سے بدل دیا گیا۔ دیکھیں، عام طور پر آرٹسٹک طریقے سے فلم کی کہانی جیسے سین سے پبلک کے اندر فلم کی پروموشن کرنا کوئی غلط بات نہیں ہے، اس کے ساتھ ساتھ اگر پوری فلم کو دیکھا جائے تو یہ الٹا کالے جادو کو ایول اور خطرناک بتا کر انسانوں کو وارننگ دے رہی ہے کہ اگر آپ اس شیطانیت کے اندر پھنس جائیں تو کیسے خود کو اللہ کے کلام سے ان شیطانی جنات سے بچا سکتے ہیں۔ فلم میں جگہ جگہ پر یہ وارننگ دی جاتی ہے کہ اپنے بال، ناخن اور کپڑے سمیت خون کو بھی کسی جگہ پر مت پھینکیں کیونکہ ان کو جادو کے اندر استعمال کیا جا سکتا ہے، جو کہ حدیث مبارکہ سے ثابت بھی ہے۔ اس فلم کا مقصد یہی دکھانا ہے کہ اللہ کا کلام جگہ جگہ پر کیسے شیطانی وار کو ناکام کر سکتا ہے، اور آیت الکرسی بھی اس پوزیس لڑکی کے جسم پر اس لیے لکھی گئی تھی کہ شیطانی جنات کو سب سے زیادہ انہی الفاظ سے تکلیف ہوتی ہے جو کہ اللہ کی بڑائی کو بیان کریں، جو کہ آیت الکرسی کے اندر سب سے زیادہ موجود ہے۔ سو خود کو اس سے بچانے کے لیے وہ اس انسان کا پیچھا چھوڑ دیتے ہیں۔ ساتھ ساتھ یہ بھی دکھایا گیا ہے کہ جادو اتنی بری چیز ہے کہ خود پلٹ کر بھی آپ کی زندگی کو خراب کر سکتا ہے، لیکن میرے خیال کے اندر ایسی چیزوں کو سینما کے اندر توہین امیز مناظر کے ساتھ دکھا کر ان کو پروموٹ کرنا انتہائی غلط طریقہ ہے۔ ویسے تو یہ مووی جادو کی دنیا کی حقیقت کو ہی دکھا رہی ہے، لیکن جو لوگ علم نہیں رکھتے وہ اس سے کچھ سیکھنے کی بجائے جادو کرنے کے لیے موٹیویٹ ہو سکتے ہیں۔ لہٰذا بچوں کے لیے میں کبھی بھی سجیسٹ نہیں کروں گا کہ آپ اسے اسلامک فلم کے طور پر اپنے بچوں کو دکھائیں، لیکن اگر آپ میچور ہو کر اس فلم کو ایک نالج کے طور پر دیکھنا چاہتے ہیں یا پھر ایک ہارر انٹرٹینمنٹ کے طور پر، تو آپ کے پاس جادو اور اسلامی تعلیمات کا پراپر علم پہلے سے ہونا ضروری ہے۔ جادو کے دوران کیونکہ شیطانی جنات سے رابطہ کرنا ہوتا ہے، اور یہ رابطہ کامیاب نہ ہونے کی صورت میں یہ جنات کسی بھی انسان پر دوبارہ سے حملہ کر کے اسی کے جسم پر قبضہ کر کے اس کی دنیا اور آخرت دونوں کو برباد کر سکتے ہیں۔ یہ اس فلم کا مورل آف دا سٹوری ہے، اور اس کے علاوہ برے لوگوں کے ساتھ بھی برا ہو سکتا ہے، اور یہ لوگ صرف اپنی آخرت نہیں بلکہ اپنی دنیا کو بھی برباد کر لیتے ہیں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ شیطان جو کہ ازل سے انسان کا دشمن ہے، اس سے دوستی کسی بھی انسان کو کبھی بھی کوئی فائدہ نہیں ہو سکتا، اور یہ بات انسان کو جان لینی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین آمین۔ اس پہ یہ بتایا گیا ہے، خاص طور پہ آپ نے سنا ہوگا کہ جو ہے ناخن، بال، خون اور کپڑے، ان پہ واقعی میں بلیک میجک آرام سے ہو سکتا ہے اور جنات آپ پہ حاوی ہو سکتے ہیں۔ اس کے سیکنڈ جو کلپ میں آپ نے سنا ہوگا کہ آیت الکرسی کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ آیت الکرسی ایک واقعی میں بہت بڑی فضیلت ہے اس کلام کے اندر، کیونکہ اس میں اللہ نے اپنی شان بیان کی گئی ہے، اور جو بھی آیت الکرسی پڑھتا ہے اس کو پتہ ہے کہ آیت الکرسی کی کتنے فائدے ہیں، اور شیطان کبھی بھی
حاوی نہیں ہو سکتا، کیونکہ اللہ کا کلام پاک ایسا طاقتور کلام پاک ہے کہ اس پہ کوئی بھی چیز جو ہے، جو کہ جنات ہو، کچھ بھی ہو، بلیک میجک ہو، کچھ بھی ہو، اللہ کا کلام ایسا ہے کہ کوئی بھی چیز آپ کے اوپر حاوی نہیں ہو سکتی ہے۔ تو کسی لگے آپ کو آج کی یہ ویڈیو، ریئیکشن ویڈیو، اور یہ ہنسی ٹی وی کی ویڈیو ہے، جو ان کا اور کریڈٹ جو جاتا ہے وہ ہنسی ٹی وی والوں کو جاتا ہے۔ انشاءاللہ پھر ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو پہ، پھر اس میں ریئیکشن دیتے ہیں۔ کہ اللہ حافظ۔